السلام علیکم مولانا صاحب. وعلیکم السلام بیٹا، کیا کر رہے ہو؟ کچھ نہیں، بس ابھی ابھی سو کے اٹھا تھا. کیا اتنا خاص دن اور آپ ابھی تک سو رہے ہو؟ نہیں، وہ گھبراہٹ کی وجہ سے رات بھر سو نہیں پایا تھا. امی کی بہت فکر ہو رہی تھی، انہیں کے بارے میں سوچ رہا تھا. تم فکر نہ کرو، انہیں تم پر فخر ہوگا. انا صاحب، آپ سے ایک بات پوچھنی تھی، اگر آپ برا نہ مانے تو. ہاں ضرور پوچھو. کیا ہمیں پکا جنت ملے گی؟ اللہ ہم سے خوش ہوں گے؟ انشاءاللہ بیٹا، انشاءاللہ. اللہ کو قربانی بے شک بہت پسند ہے، اور اللہ کی راہ میں قربانی دینے والا سیدھا جنت میں جاتا ہے. ٹھیک ہے، میں تیاری کرتا ہوں مولانا صاحب. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اور سنو جی، اور گھر کے بارے میں زیادہ نہ سوچو، یہ چیزیں انسان کو کمزور بناتی ہیں. صرف اپنی جنت کے بارے میں سوچو. جی. اس سے بہت گناہ ہوئے ہیں، انہیں معاف کر دیجیے. میں آپ کی راہ میں اپنی قربانی دینے جا رہا ہوں، اسے قبول فرمائیے گا. زیادہ نہ سوچو، یہ چیزیں انسان کو کمزور بناتی ہیں. صرف اپنی جنت کے بارے میں. ابھی ابھی ملی تازہ خبر کے انوسار لکھنؤ میں ایک بم وسفوٹ ہوا ہے جو کہ ایک ہیومن بم تھا، اور اس دھماکے میں 25-30 لوگوں کے مارے جانے کی آشنکا ہے. ابھی تک یہ پتہ نہیں چلا ہے کہ اس واردات کے پیچھے کس آتنکوادی سنگھٹن کا ہاتھ ہے. یہ کون سی جگہ ہے؟ یہ کہاں آ گیا میں؟ کیا یہ جنت ہے؟ جنت سے تو تم آ رہے ہو، کیسی لگی وہ جگہ؟